क्या आपको कभी ऐसा महसूस होता है जैसे आप कोई बोझ उठाए हुए हैं जिसे आप उतार नहीं सकते, जैसे आपका जिस्म में खतरे में है? काफ़ी देर के बाद भी आप लड़ो या भागो मोड में फंसे रहते हैं। आपके अंदर एक जंग की सी कैफियत रहती है। आप हर दम फाइट एंड फ्लाइट मोड पर रहते हैं। ये एहसास कोई ख़राबी नहीं, कोई ख़ामी नहीं, ये आपके आसाबी निज़ाम में ज़ख़ीरा शुदा ट्रॉमा है। और आपके जिस्म एक बहुत ही ताकतवर नर्व है जो इससे निजात की कुंजी रखती है, और वो है वेगस नर्व। अगले चंद मिनटों में हम आपको इस नर्व को आहिस्ता आहिस्ता रीसेट करना सिखाएंगे ताकि इसको आप बका के मोड से बाहर निकालने और फंसे हुए तनाव और जज्बात को जारी और सारी करने के लिए आसानी के साथ अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकें, जिससे आप एक छोटी सी मौसर एक्सरसाइज के ज़रिए आप इसको रिलीज़ करना सीख जाएंगे। वेगस नर्व के पास ये सलाहियत मौजूद होती है कि वो हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन दे सकता है, लेकिन चूंकि वो नर्व हमारे आसाब हमारा जो है नर्व जो है वो हमारे ट्रॉमा के अंदर फंस जाती है, जिसकी वजह से हम बहुत सारे मैसेजेस को फील नहीं कर पाते जो हमारी बॉडी हमें दे रही होती है। तो अगर आप तैयार हैं अपनी वेगस नर्व को आज़ाद करने के लिए, तो आज की वीडियो आप ही के लिए है। हमारे साथ रहें। अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो उसे लाइक करें। अगर इससे आपकी ज़िंदगी में कोई तब्दीली आती है और आप बेहतर महसूस करते हैं या आपको फ़ील होता है कि आपकी नर्व किस तरह से कहाँ पर फंसी है और किस ट्रॉमा के अंदर फंसी हुई है, तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। जो लोग चैनल पर नए हैं उसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि तमाम आने वाली वीडियोस से आप इस्तेफ़ादा हासिल कर सकें। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर गज़ाला ताहिर, लाइफ मैनेजमेंट कोच, NLP प्रैक्टिशनर। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है वेगस नर्व रीसेट फॉर ट्रॉमा। तो क्या आप जानते हैं आज हम किस बारे में बात कर रहे हैं? हमारा आज का मौजू क्या है? हमारा आज का मौजू है वेगस नर्व, जिससे अगर हम लैटिन ज़बान में समझें तो इसका मतलब है आवारा गर्द। आपके जिस्म की ये सबसे लंबी नर्व है। ये आपके दिमाग और आपके पेट और आपके हार्ट और लंग्स से गुजरती हुई आपके गले के दरमियाने हिस्से तक पहुंचती है। एक बड़ी शाहराह है, एक बड़ा लंबा मुसाफत है, रास्ता है, जिसे तय करती हुई ये नर्व आपके पूरे जिस्म को घेरे हुए है। इसे तनाव के लिए आपके जिस्म का ज़ाती वॉल्यूम का एक डायल समझें। यह आपके सिंपैथेटिक आसाबी निज़ाम का एक बुनियादी जुज़्व है। जब आप किसी भी सदमे का शिकार होते हैं या आप एक दायमी डिप्रेशन का शिकार होते हैं, तनाव का शिकार होते हैं, आसाबी जो कैफियत हैं उनका शिकार होते हैं, किसी परेशानी का आप सामना करते हैं, तो आपकी वेगस नर्व दब सकती है। आपके जिस्म का हाई अलर्ट पर फंस जाता है। आपका जिस्म मुसलसल एक तरह से हाई अलर्ट में रहने लगता है। चाहे आप महफूज भी हों, लेकिन आपकी वेगस नर्व आपको तहफ़्फ़ुज़ का एहसास का जो सिग्नल है वो नहीं दे पाती, क्योंकि वो कहीं ना कहीं सप्रेस हो चुकी होती है आपके ट्रॉमा के अंदर, आपके स्ट्रेस के अंदर। अब इसकी वजह से क्या होता है कि आप चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाते हैं, आप हाजमे की ख़राबी का शिकार हो जाते हैं, आपका पूरा पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम मुतासर होता है, या आप सिर्फ मुसलसल एक बेचैनी सी महसूस करते हैं। इस नस को या इस नर्व को मुतहर्रिक करने से हम, जिसे वेगल टोन कहते हैं, इसे बेहतर बना लेते हैं। एक महफूज वेगल टोन आपके तनाव के रद्द अमल पर एक बहुत ही ज़्यादा सेहतमंद किस्म का ब्रेक लगाता है, एक रद्द अमल ज़ाहिर करता है, और आपका जिस्म जो है वो तवाना और तंदुरुस्त फ़ील करने लगता है। अब आप अपने आप को महफूज समझते हैं, अब आप आराम को सही तरह से फ़ील कर सकते हैं। अब आप बहुत सारी जो कैफियत आपके ऊपर मुसलसल एक बेचैनी तारी थी उससे
آپ باہر نکل سکتے ہیں۔ اس کے لیے جو ایکسرسائز ہم آج کر رہے ہیں اسے بیسک ویگل ریسٹ کہا جاتا ہے، اور یہ آپ کی آنکھوں اور گردن کے درمیان ایک تعلق کو استعمال کرتے ہوئے ہم اس ایکسرسائز کو کرتے ہیں۔ یہ بہت ہی زیادہ نرم اور سادہ ہے، اور اس سے آپ ابھی کر سکتے ہیں۔ بہت ہی زیادہ میں آپ کو اس چیز کا مشورہ دوں گی کہ ایک پرسکون جگہ تلاش کریں جہاں اگلے چند منٹوں کے لیے آپ کو کوئی پریشان نہ کرے، کوئی آواز، کوئی شور، کوئی ایسا کام نہ ہو جو آپ کو ڈسٹرب کرے۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ کو کیا کرنا ہے کہ آپ اپنی کمر کے بل لیٹ جائیں یا ایک آرام دہ سہارا لینے والی کرسی پر بیٹھ جائیں۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی گردن مکمل طور پر آرام دہ اور پرسکون ہو۔ بس اپنی انگلیاں آپس میں گوندھیں اور دونوں ہاتھوں کو اپنے سر کے پیچھے رکھیں تاکہ آپ کا سر محفوظ طریقے سے آپ کی ہتھیلیوں میں آرام کر رہا ہو، یعنی اپنی دونوں انگلیوں کو آپس میں گوندھ کر ملا کر اور اپنے سر کے پیچھے رکھ لیں۔ اپنی گردن کو بالکل ساکن اور سیدھا رکھیں، صرف آپ کی آنکھیں حرکت کریں، اپنے سر کو حرکت دیں۔ اپنے سر کو حرکت دیے بغیر آہستہ سے اپنی آنکھوں کو جتنا ہو سکے دائیں طرف دیکھیں۔ کوئی کسی قسم کا آپ کو اس میں اسٹریس نہیں لینا، تناؤ نہیں لینا، زبردستی نہیں کرنا، بہت ہی آہستگی کے ساتھ صرف اپنی آنکھوں کی موومنٹ کو دائیں جانب لے کر جائیں اور آہستہ آہستہ تھوڑا اوپر کی طرف دیکھنا شروع کریں۔ سر کو اور گردن کو مکمل طور پر ساکن رکھیں۔ جیسے ہی آپ اپنی نگاہ کو سامنے کی طرف لے کر جائیں گے، سائڈ پر یعنی سیدھے ہاتھ کی طرف لے کر جائیں گے، تو آپ دیکھیں کہ آپ کا جسم کیسا محسوس کر رہا ہے۔ اس لمحے میں اسے فیصلہ کرنے دیں۔ آپ کو ایک ہلکی سی حرکت، کوئی جمائی آتی ہے، آپ کوئی چیز نگلتا ہوا اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں، جیسے آپ کسی چیز کو نگل رہے ہیں، یہاں تک کہ کوئی ہلکی سی ایک آہ کی آواز بھی ہو سکتی ہے۔ جو بھی کچھ آپ اس وقت فیل کرتے ہیں، جو بھی کچھ ہوتا ہے اسے ہونے دیں۔ یہ سب اس بات کی علامات ہیں کہ آپ کے اعصابی نظام جو ہے وہ فائٹ اینڈ فلائٹ موڈ سے آپ کے آرام اور آپ کے نظام ہضم کی بہتری کی طرف منتقل ہو رہا ہے۔ یہ آپ کی ویگس نرو کا ریسیٹ ہو رہا ہے۔ تقریباً 1 منٹ تک اسی طرح سے اپنی آنکھوں کی حرکت کو، صرف آنکھوں کو حرکت دیتے ہوئے اوپر کی طرف دیکھیں، اور پھر اس کے بعد اسی طرح سے دوسری سائڈ پر آپ کو یہی چیز دہرانی ہے۔ اپنے جسم سے کے ملنے والے سگنل کا انتظار کریں۔ جب آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی جمائی آتی ہے یا آہ کی ایک آواز آپ کے منہ سے نکلتی ہے یا کوئی بھی ایسا آپ کو سگنل فیل ہوتا ہے، اس کے بعد پھر آپ واپس اپنی آنکھوں کو درمیان میں لے آئیں، اور پھر اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ ایک گہری سانس لیں، اور پھر آپ کو یہی چیز دائیں جانب دہرانی ہے۔ بالکل اسی طرح سے بائیں جانب، پہلے آپ نے دائیں جانب اگر کی ہے تو بائیں جانب، اور بائیں جانب پہلے کی ہے تو دائیں جانب۔ ابھی آپ نے شفا کی طرف اپنا ایک قدم اٹھایا ہے، آپ کی ویگس نرو ریسیٹ ہوئی ہے، آپ کے جسم میں ذخیرہ شدہ پرانے صدمات کے پیٹرن کو توڑنے میں آپ کامیاب ہو گئے ہیں۔ یہ چیز آپ کو بہت زیادہ ہیلپ کرتی ہے آپ کے پرانے پیٹرنز کو توڑنے میں۔ پریشان نہ ہوں، اگر آپ کو پہلی بار میں کوئی بڑا فرق محسوس نہیں ہو رہا تو اسے تسلسل کے ساتھ جاری رکھیں۔ میں آپ کی حوصلہ افزائی کرتی ہوں کہ یہ 1 سے 2 منٹ کی ورزش ہر روز کریں، خاص طور پر جب آپ تناؤ اور ایک طرح سے بیزارگی کسی کیفیت، بے چینی اور پریشانی کسی کیفیت کو محسوس کریں تو اسے ضرور دہرائیں، اور اگر نہ بھی محسوس کریں تو ڈیلی اسے دہرائیں۔ اگر آپ کو تھوڑا سا بھی سکون کا احساس ہو تو آپ اس ویڈیو کو اور لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ یہ ایک بہت امپورٹنٹ اور بہت اہم مسئلہ ہے جسے ہم عموماً نظر انداز کیے ہوئے ہیں، ہم اس کے بارے میں سوچتے نہیں ہیں، ہم اس کے بارے میں بات نہیں کرتے، اور بہت ہی کم اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے۔ تو اسے ضرور اپنی زندگی میں استعمال کریں اور اپنی زندگی کو آسان بنائیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر ویڈیو سے آپ کو کوئی بھی فائدہ پہنچا ہے تو اسے لائک کریں، اپنے ملنے جلنے والوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے جلد ہی ملاقات ہوگی۔